अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल स्टोरी टेलर उर्दू। दरियाए चनाब और झेलम के संगम के करीब आबाद एक ऐसी सरजमीन जहां सूफियों की खुशबू भी है, मोहब्बत की लाजवाल दास्तान भी, ज़रख़ेज़ ज़मीनें भी हैं और बहादुरी की तारीख भी। पंजाब का वो ज़िला जिसे लोग हीर दी धरती भी कहते हैं। आज हम उस ज़िला झंग की मुकम्मल कहानी जानेंगे। ये सिर्फ एक ज़िला नहीं बल्कि तहजीब, इश्क, ज़राअत, सकाफ़त और तारीख़ का ऐसा इम्तिज़ाज है जिसने सदियों से लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जा कर रखा है। अगर आप पंजाब की असल सकाफ़त, दरियाओं की ताकत, सूफ़ी रवायत, देहाती हुस्न और तारीख़ी दास्तानों को समझना चाहते हैं तो झंग को समझे बगैर ये सफ़र मुकम्मल नहीं हो सकता। झंग पंजाब के कदीम तरीन अज़ला में शुमार होता है। ये ज़िला जनूबी और वस्ती पंजाब के दरमियान एक अहम मकाम रखता है। यहाँ की ज़मीन इंतहाई ज़रख़ेज़ है क्योंकि दरियाए चनाब और दरियाए झेलम इस इलाके को सैराब करते हैं। यही वजह है कि झंग को पाकिस्तान के अहम ज़रई अज़ला में शुमार किया जाता है। गंदम, कपास, गन्ना, चावल और मुख्तलिफ़ अजनास यहाँ बड़ी मिक़दार में पैदा होती हैं। देहातों में फैले सरसब्ज़ खेत, दूर तक जाती नहरें और शाम के वक्त परिंदों की आवाज़ें इस ज़िला को एक अलग ही हुस्न अता करती हैं। झंग की तारीख़ बहुत पुरानी है। कहा जाता है कि इस शहर की बुनियाद सियाल कबीले ने रखी थी, इसीलिए यहाँ सियाल ख़ानदान की तारीख़ बहुत मशहूर रही। पुराने वक्तों में ये इलाका मुख्तलिफ़ राजाओं, कबाइल और हुक्मरानों के ज़ेर असर रहा। मुग़ल दौर में भी झंग को ख़ास अहमियत हासिल रही, जबकि बाद में सिख दौर और फिर बरतानवी दौर में भी ये ज़िला नुमायाँ हैसियत रखता था। झंग का पुराना अंदाज़ आज भी इसके बाज़ बाज़ारों, कदीम इमारतों और रवायती तर्ज़ ज़िंदगी में महसूस किया जा सकता है। अगर इंतज़ामी लिहाज से देखा जाए तो ज़िला झंग की 4 बड़ी तहसीलें हैं: तहसील झंग, तहसील शोरकोट, तहसील अहमदपुर सियाल और तहसील 18 हज़ारी। इन तहसीलों के अंदर सैकड़ों देहात आबाद हैं, जहाँ आज भी पंजाब की रवायती सकाफ़त पूरी शान के साथ जिंदा है। हर तहसील की अपनी अलग पहचान, मिजाज और तारीख़ी अहमियत है। तहसील झंग शहर इस ज़िला का मरकज़ी हिस्सा है। यही ज़िला हेडक्वार्टर है, जहाँ सरकारी दफातर, बड़े तालीमी इदारे, तारीख़ी बाज़ार और अहम कारोबारी मराकज़ मौजूद हैं। झंग शहर में पुराने और नए ज़माने का हसीन इम्तज़ाज नज़र आता है। एक तरफ जदीद मार्केटें और शॉपिंग सेंटर हैं तो दूसरी तरफ कदीम गलियाँ और रवायती बाज़ार भी आज तक अपनी असल शक्ल में मौजूद हैं। तहसील शोरकोट तारीख़ी एतबार से इंतहाई अहम समझी जाती है। शोरकोट का कदीम किला और यहाँ के आसारे कदीमा माहिरीन की तवज्जो का मरकज़ रहे हैं। शोरकोट को सूफियों और बुजुर्गों की सरजमीन भी कहा जाता है। यहाँ कई तारीख़ी मज़ारात मौजूद हैं जहाँ दूर दूर से ज़ायरीन आते हैं। शोरकोट रेलवे जंक्शन भी काफ़ी मशहूर है और तिजारती लिहाज से अहम समझा जाता है। तहसील अहमदपुर सियाल अपनी ज़रई ज़मीनों, रवायती देहाती सकाफ़त और सादा मिजाज लोगों की वजह से मशहूर है। यहाँ के लोग मेहमान नवाजी में ख़ास शोहरत रखते हैं। वसी खेत, ऊँट, गाड़ियाँ, मवेशी पालना और रवायती मेलों का कल्चर आज भी यहाँ नज़र आता है। तहसील 18 हज़ारी दरियाओं के करीब वाक़या खूबसूरत इलाका है। ये इलाका अपने कुदरती मनाज़िर और नहरी निज़ाम की वजह से बहुत दिलकश महसूस होता है। बारिशों और सैलाबी मौसम में यहाँ का मंजर बिल्कुल मुख्तलिफ हो जाता है। दरिया किनारे आबाद बस्तियाँ पंजाब के रवायती हुस्न को जिंदा रखती हैं। झंग की सबसे मशहूर पहचान हीर रांझा की दास्तान है। हीर का तल्लुक झंग से था और ये मोहब्बत की कहानी आज भी दुनिया भर में मशहूर है। शायर वारिस शाह ने जब हीर रांझा की दास्तान लिखी तो झंग का नाम हमेशा के लिए मोहब्बत की अलामत बन गया। हीर का मज़ार आज भी झंग में मौजूद है, जहाँ लोग मोहब्बत और वफा की इस दास्तान को याद करने आते हैं। हीर रांझा सिर्फ एक दास्तान नहीं बल्कि पंजाब की सकाफ़त, जज्बात और रवायत की पहचान बन चुकी है। झंग सूफिया की सरजमीन भी है। यहाँ कई अजीम बुजुर्गों के मज़ारात मौजूद हैं। हज़रत सुल्तान बहू का नाम पूरे बरे-सग़ीर में एहतराम से लिया जाता है। आप एक अजीम सूफ़ी शायर और रूहानी बुज़ुर्ग थे। आपकी शायरी और तालीमात आज भी लोगों के दिलों पर असर डालती हैं।
حضرت سلطان بہو کا مزار شورکوٹ کے قریب واقع ہے۔ یہاں ہر سال ہزاروں عقیدت مند حاضری دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ شاہ جیونا، پیر عبدالرحمن اور دیگر بزرگوں کے مزارات بھی جھنگ کی روحانی شناخت ہیں۔ جھنگ علمی اور ادبی شخصیات کے حوالے سے بھی بہت مشہور ہے۔ دنیا کے عظیم سائنسدان اور نوبیل انعام یافتہ ڈاکٹر عبدالسلام کا تعلق بھی جھنگ سے تھا۔ انہوں نے طبیعیات کے میدان میں پاکستان کا نام پوری دنیا میں روشن کیا۔ ڈاکٹر عبدالسلام آج بھی نوجوانوں کے لیے ایک مثال ہیں کہ محنت اور علم انسان کو دنیا کی بلند ترین کامیابیوں تک پہنچا سکتا ہے۔ صحافت کے میدان میں نذیر ناجی اور محمود شام جیسے بڑے نام بھی جھنگ سے تعلق رکھتے ہیں۔ ادب میں مجید امجد، اشتیاق احمد اور دیگر شخصیات نے اردو ادب کو نئی جہت دی۔ اشتیاق احمد کے جاسوسی ناول ایک زمانے میں نوجوانوں میں بے حد مقبول تھے۔ کھیلوں میں عالمی شہرت یافتہ امپائر علیم ڈار کا تعلق بھی جھنگ سے ہے، جنہوں نے بین الاقوامی کرکٹ میں پاکستان کی نمائندگی کی۔ جھنگ عسکری حوالے سے بھی اہم ضلع سمجھا جاتا ہے۔ اس ضلع کے کئی نوجوان پاک فوج میں خدمات انجام دے چکے ہیں۔ بریگیڈیئر نصرت سیال جیسے بہادر افسران نے وطن کے دفاع میں اپنی جان قربان کر کے اس دھرتی کا نام روشن کیا۔ جھنگ کے لوگ بہادری، غیرت اور محنت کے حوالے سے مشہور ہیں۔ سیاسی میدان میں بھی جھنگ ہمیشہ سرگرم رہا ہے۔ یہاں سے مختلف ادوار میں کئی معروف سیاسی شخصیات قومی اور صوبائی اسمبلی تک پہنچتی رہی ہیں۔ اس ضلع کی سیاست میں زمیندار خاندانوں، مذہبی جماعتوں اور عوامی نمائندوں کا اثر نمایاں رہا ہے۔ پنجاب کی سیاست میں جھنگ کا کردار ہمیشہ اہم سمجھا جاتا ہے۔ اگر جھنگ کی ثقافت کی بات کی جائے تو یہاں پنجابی اور سرائکی رنگ ایک ساتھ دکھائی دیتے ہیں۔ لوگوں کی زبان، لباس، رسم و رواج اور کھانے اس علاقے کی الگ شناخت بناتے ہیں۔ دیہاتوں میں آج بھی روایتی پنجابی لباس، پگڑیاں، چوپالیں اور لوک گیتوں کی محفلیں دیکھنے کو ملتی ہیں۔ شادی بیاہ کے موقع پر ڈھول، بھنگڑا اور لوک گیت ماحول کو زندہ کر دیتے ہیں۔ جھنگ کے لوگ مہمان نواز اور سادہ مزاج مانے جاتے ہیں۔ دیہاتی علاقوں میں آج بھی مہمان کو عزت دینا اپنی روایت سمجھا جاتا ہے۔ اگر کوئی مہمان کسی گاؤں میں چلا جائے تو اسے چائے، لسی اور دیسی کھانوں سے تواضع کرنا یہاں کے لوگوں کی روایت ہے۔ جھنگ کی مشہور سوغاتوں میں دیسی گھی، خالص دودھ، لسی، ساگ، مکئی کی روٹی اور دیہاتی مٹھائیاں شامل ہیں۔ یہاں کا دیسی کھانا پنجاب کے اصل ذائقے کی نمائندگی کرتا ہے۔ بعض علاقوں میں کھجوریں بھی پیدا ہوتی ہیں، جبکہ دیسی گڑ اور خالص مکھن بھی خاص شہرت رکھتے ہیں۔ جھنگ کے مشہور بازاروں کی بات کریں تو پرانا جھنگ بازار، شاہی بازار، ریلوے روڈ مارکیٹ، سبزی منڈی، کپڑا بازار اور مختلف روایتی مارکیٹیں یہاں کے کاروباری مرکز سمجھی جاتی ہیں۔ ان بازاروں میں دیہاتی اور شہری زندگی ایک ساتھ نظر آتی ہے۔ صبح سویرے منڈیوں میں سبزیوں، اناج اور مویشیوں کی خرید و فروخت شروع ہو جاتی ہے، جبکہ شام کے وقت بازار روشنیوں سے جگمگا اٹھتے ہیں۔ سیاحتی مقامات میں ٹرمو ہیڈ ورکس خاص اہمیت رکھتا ہے، جہاں دریائے جہلم اور چناب کا سنگم ہوتا ہے۔ یہاں کا منظر خاص طور پر سردیوں میں بے حد خوبصورت لگتا ہے۔ لوگ پکنک اور سیر کے لیے یہاں آتے ہیں۔ اس کے علاوہ شورکوٹ کا قدیم علاقہ، سلطان بہو کا مزار، ہیر رانجھا سے منسوب مقامات، دریا کنارے آباد بستیاں اور تھل کے بعض علاقے بھی سیاحوں کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں۔ جھنگ کی معیشت کا بڑا حصہ زراعت سے وابستہ ہے۔ یہاں کے کسان دن رات محنت کر کے ملک کی غذائی ضروریات پوری کرنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ کپاس اور گندم کی پیداوار میں جھنگ نمایاں حیثیت رکھتا ہے۔ مویشی پالنا بھی یہاں کے لوگوں کا اہم ذریعہ معاش ہے۔ دیہاتوں میں دودھ، دہی، مکھن اور گھی کی پیداوار عام ہے۔ تعلیم کے میدان میں بھی جھنگ نے ترقی کی ہے۔ یہاں کالجز، سکولز اور یونیورسٹی موجود ہیں، جہاں ہزاروں طلبہ تعلیم حاصل کرنے آتے ہیں۔
یونیورسٹی آف جھنگ نوجوانوں کے لیے ایک اہم تعلیمی ادارہ بن چکی ہے۔ اس کے علاوہ میڈیکل، انجینئرنگ اور دینی تعلیم کے ادارے بھی یہاں موجود ہیں۔ رات کے وقت جب جھنگ کے دیہاتوں میں خاموشی پھیلتی ہے، دور کہیں ڈھول کی ہلکی آواز آتی ہے، کھیتوں کے قریب ٹھنڈی ہوا چلتی ہے اور دریاؤں کا پانی خاموشی سے بہتا رہتا ہے، تو محسوس ہوتا ہے کہ یہ زمین صرف مٹی نہیں بلکہ صدیوں کی کہانیوں، محبتوں، دعاؤں اور قربانیوں کو اپنے اندر سموئے ہوئے ہے۔ جھنگ وہ دھرتی ہے جہاں علم بھی ہے، عشق بھی، زراعت بھی، روحانیت بھی اور تاریخ بھی۔ یہ ضلع پنجاب کی ثقافت کا ایک زندہ چہرہ ہے۔ اگر آپ پاکستان کی اصل دیہی زندگی، صوفی روایت، تاریخی رنگ اور پنجابی ثقافت کو قریب سے محسوس کرنا چاہتے ہیں تو جھنگ ایک ایسی جگہ ہے جو ہر انسان کے دل پر اپنی الگ چھاپ چھوڑ دیتی ہے۔ اگر آپ کو اس طرح کی ویڈیوز پسند ہیں تو ہمارے چینل کو ابھی سبسکرائب کریں تاکہ مزید ویڈیوز آپ کو دیکھنے کو ملتی رہیں۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ بہت بہت شکریہ۔